बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को इब्न 18 साल इलाका शाह हुसैन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे प्यारे नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है, हम हमेशा जदीद से जदीद, नई से नई मालूमात पर वीडियो पेश करते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में ख्वाब में ट्रक ट्रेलर देखने की तबीर बताएंगे, जो कि इंशाअल्लाह ताला तजर्बे पर दुरुस्त साबित होगी। तो वीडियो को आगे देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर किया करें और घंटी का बटन दबा दिया करें ताकि आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन मौसूल हो सके। और कमेंट में बराए मेहरबानी अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें, एक तबसरा ज़रूर लिखा करें हमारी वीडियो पर। तो अभी हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ। ख्वाब में ट्रक या ट्रेलर की जो ताबीर है वो अमूमन अक्सर तिजारत, कारोबारी ज़राए से ज़ाहिर होगी। साथ में ये भी बता दूं कि जदीद मशीनरी की किसी की इल्मुल ख्वाब की किसी कदीम कुतब में कोई ताबीर नहीं है। इसलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा जदीद चीज़ों पर वीडियो पेश कर रहे हैं आपको, ताकि आप लोगों को जिस ख्वाब की ताबीर किसी किताब में ना मिल सके, तो इंशाअल्लाह ताला उस ख्वाब की ताबीर आपको इस बंदा ना चीज़ के चैनल रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन से मिलेगी। तो अभी हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ। ख्वाब में अगर आप ये देखते हैं कि आपने नया 0 मीटर ट्रक ख़रीदा है, तो इसकी ताबीर ये मतवक्को है कि आप कोई कारोबार अख्तियार करेंगे और उससे आपको फ़ायदा होगा। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आप ट्रक चला रहे हैं और उसको हादसा पेश आ गया है, हादसे के मुताबिक, यानी हादसा शदीद है तो शदीद, अगर खफीफ है तो खफीफ, आपको कारोबार में नुकसान आने का ख़तरा होगा। अगर आप ये देखते हैं कि आपने पुराना ट्रक फ़रोख्त करके या तबादला करके नया ट्रक ख़रीदा है, तो उसकी ताबीर ये होगी कि आप पहले वाला कारोबार छोड़कर, पहले वाला ज़रिया आमदन छोड़कर कोई नया ज़रिया आमदन अख्तियार करेंगे, यानी आप कारोबार पेशा तब्दील करेंगे। अगर आप ये देखते हैं कि जो आपने तबादले में या जो भी ट्रक लिया है वो पहले की निस्बत नया लिया है, तो आपको उस कारोबार में तब्दीली के बाद पहले से ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप ये देखते हैं कि आपने अपने ट्रक का या ट्रेलर का तबादला किया है और तबादले में जो आपके पास दूसरी गाड़ी आई है, ट्रक या ट्रेलर, वो पहले की निस्बत कमज़ोर है, पुराना है, तो उसकी ताबीर ये होगी कि आप कारोबार तब्दील करेंगे और उसमें आपको पहले की निस्बत आमदन कम होगी। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं आपने अपने पुराने ट्रक को रंग रोगन कराया है, नई बॉडी रखाई है, यानी अपने पुराने ट्रक को नए सिरे से बनवाया है, नई सेटिंग करवाई है और 0 मीटर की तरह अब वो नया नज़र आता है, तो उसकी ताबीर ये होगी कि आपको कारोबार में फ़ायदा होगा और आप अपने पहले वाले कारोबार में अच्छी तब्दीलियां लाएंगे, जिसकी वजह से आपको पहले से ज़्यादा आमदन होगी। अगर आप ये देखते हैं कि आपका ट्रक या ट्रेलर किसी ने छीन लिया है, तो उसकी ताबीर ये होगी कि आपको कारोबार में नुकसान आएगा किसी दुश्मन की वजह से। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि
آپ کے ٹرک کا رنگ بدل گیا ہے، یعنی پہلے سفید تھا تو اچانک قدرتی طور پر نیلا یا کالا ہو گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو اپنے کاروبار میں نقصان آئے گا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ٹرک یا ٹریلر کا رنگ بدلا ہے اور اس کا رنگ جو ہے وہ بالکل سفید دودھیا ہوا ہے، یعنی مثال ہے پہلے زرد تھا یا نیلا تھا تو اب بالکل سفید وائٹ ہو گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو کاروبار میں مزید فائدہ حاصل ہوگا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے ایک ٹرک نیا خرید کیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا 1 سال کاروباری لحاظ سے بہت اچھا آئے گا۔ اسی طرح ایک ٹرک کی تعبیر تقریباً 1 سال سے دی جائے گی۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے 100 ٹرک خرید کیا ہے یا 10 ٹرک خرید کیے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے 10 سال یعنی 0 میٹر نئے ٹرک خرید کیے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے 10 سال یا 100 سال ذرائع آمدن جو ہیں مضبوط رہیں گے اور آپ کاروباری لحاظ سے خوشحال رہیں گے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنا ٹرک کسی کو شراکت پر دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کاروبار میں اپنے ساتھ کسی کو شریک کریں گے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ٹرک کا ڈرائیور فوت ہو گیا ہے یا اس کا ایکسیڈنٹ حادثہ ہوا ہے اور وہ شدید زخمی ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو اپنے کاروباری شراکت سے دکھ غم اور نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے ٹرک کا ڈرائیور تبدیل کیا ہے یعنی نیا ڈرائیور رکھا ہے دوسرا تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ اپنے کاروبار میں شراکت تبدیل کریں گے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ٹرک چلاتے چلاتے اچانک اس کی بریک فیل ہو گئی ہے تو اس کا تعبیر یہ ہوگا کہ آپ کو کاروبار میں نقصان کا خطرہ ہے۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ٹرک چلا رہے ہیں اور آپ کے آگے کوئی ڈکیٹ کوئی بدماش کوئی جرائم پیش آ کر اس نے آپ کے ٹرک یا ٹریلر کو روک لیا ہے ہینڈز اپ کر لیا ہے یعنی اسلحے کی طاقت پر یا کسی طاقت پر تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا کاروبار یا تجارت میں آپ کی دشمنی کی جائے گی اور جس سے آپ کو آپ کا چلتا ہوا کاروبار رک جائے گا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ٹرک پر کسی نے واردات کی کوشش کی ہے مثال کسی ڈکیٹ نے بدماش نے راہزن نے کسی نے اور آپ اپنی گاڑی کو اس سے بھگا کر نکال کر بخیریت لے گئے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے کاروبار میں دشمنی کی جائے گی لیکن آپ اپنے عقل تدبیر اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنے کاروبار کو اس نقصان سے اس دشمنی سے بچا لیں گے اور محفوظ رکھیں گے، پہلے کی طرح آپ کا کاروبار چلتا رہے گا۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا ٹرک یا ٹریلر اچانک کسی بہت بڑے یا چھوٹے گڑھے میں گر گیا ہے یعنی زمین سے نچلی طرف گڑھے میں دھنس گیا ہے یا گر گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا اپنے کاروبار سے اچانک بہت بڑا نقصان آنے کا خطرہ ہوگا۔ تو اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا ٹرک ہے اور آپ اچانک وہ جہاز کی طرح اڑا ہے کیونکہ خواب تو خواب ہوتا ہے، خواب میں تو ایسی حرکات و سکنات اور ایسے واقعات نظر آتے ہیں جو زندگی میں کبھی نہ دیکھے ہوتے ہیں نہ سنے ہوتے ہیں نہ پیش آئے ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایسا دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا اس کی تعبیر یہ ظاہر ہوگی متوقع ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کاروبار بہت زیادہ ترقی کرے گا
بہت زیادہ غیر متوقع طور پر بہت زیادہ فائدہ ہوگا آپ کو کاروبار سے۔ تو اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ٹرک کو بیک کر رہے ہیں، یعنی پیچھے کی طرف لے جا رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا کاروبار جو ہے وہ تنزلی کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔